الكريم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. انتہائی قابل احترام اسٹیج پر بیٹھے ہوئے آج کی محفل میں دولا پورے پاکستان کی آن، پاکستان کی شان، راولپنڈی کی آن، اسلام آباد کی آن، میری مراد ہے خان عبداللہ خان صاحب سے. میرے بھائی گزارش یہ ہے کہ آپ سے ایک منٹ پلیز آپ بات سن لیں. ان کے ساتھ ہمارے اسلام آباد کی آن، ہماری راولپنڈی کی آن، ہمارے پورے پاکستان کی آن جو فرد تمام پاشا صاحب تھے، اللہ ان کی مغفرت فرمائے، ان کی قبر کو نور سے مرمت فرمائے، کروٹ کروٹ انہیں اجر عظیم عطا فرمائے، ان کے فرزند انجمن جناب عزت تمام پاشا صاحب جو سی بی اے یونین کے جنرل سیکرٹری ہے، اور ان کے ساتھ جناب شفیق قریشی صاحب جو ہمارے فخر کوکمنگ فخر سرکل بطور، اور انشاءاللہ اسلام آباد راولپنڈی نہیں پورے پاکستان کی شان آن شفیق قریشی صاحب پریزیڈنٹ، فضل کریم صاحب، خواجہ خلیل سرار صاحب جو ہمارے اسلام آباد کے تاجروں کے بانی دوستوں میں بھائیوں میں تھے ہیں، اور انشاءاللہ رہیں گے. ان کے ساتھ لالا ریاض صاحب، ان کے ساتھ سردار صدیق صاحب، ان کے ساتھ ہمارے محترم بدر بار صاحب، فضل ربی صاحب، مولانا منظور صاحب، سردار صدیق صاحب، اس کے ساتھ جناب ہمارے علاقے کی آن، علاقے کی شان، علاقے کی سرسبز و شاداب ہمیشہ کے لیے تھے ہیں. رب رکھے میری مراد عبدال سردار قریشی صاحب سے ہے جو ہمارے چیئرمین ہیں، ان کے ساتھ خورشید قریشی صاحب ہیں، وائس چیئرمین ہیں جناب تسلیم صاحب، جناب شاہد صاحب، جناب سردار عظیم صاحب، سردار مشتاق صاحب. ناموں کی فرست ہوں تو بہت لمبی اور بہت بڑی ہے. سب کو میں اپنی طرف سے، سارے پنڈار کی طرف سے بھرپور تالیوں کی گونج میں کھڑے ہو کے استقبال کریں. سب دوستوں کا کھڑے ہو کے تالی بجا دیں، تھوڑی سی اور کھڑے ہو کے ان کو پتا لگے ہم زندہ لوگ ہیں، مرتا نہیں ہے. آنے والے کو پکے لانے زندہ باد ہر کرے ہو. کھڑی ہو تالیاں، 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 اس کو پتا لگے نصیب رکھے ماشاء اللہ تشریف رکھیں، ان کو پتا لگے میں ایک چیز بھول گیا. ہمارے لالا جی جو پشاور سے تشریف لائے ہیں، خبر پختوں کی کڑی تھی تمنگ مشہر دے ہم دا پارا قبل عزت دے قبل احترام دے ہم درم دے تمنگ شیر بنا دے اللہ تم پکر لے ہوا ہے انشاءاللہ اللہ تبارک تعالی ہوا ہے اللہ کرے مل مال کرے اللہ شان دے زندہ باد. میرے بھائی جنازے میں نہیں آئے ہو، اللہ ان کی مغفرت ہے، جو مرنے والے تھے مر گئے، ان کی مغفرت کی دعا ہم نے کر دی انشاءاللہ، اس کی آگے ضرورت نہیں ہے. میرے بھائی آنے والے اسٹیج پر بیٹھے ہوئے موسم میں منانوں کو یہ پتہ لگے کہ سرکل بکوٹ تھے یہ غیور، یہ مزدور، یہ مزدور اور یہ باچورت اور یہ باغیرت اور یہ میدان میں کھڑے والے ہونے والے وہ لوگ ہیں، بوڑھے ہیں، بچے ہیں، جوان ہیں، آنے والوں کے استقبال کیسے کرتے ہیں. اس لیے میں نے آپ کو سہمت دی کہ کھڑے ہو کر ان کا استقبال کیا، خود کبھی محسوس ہو اس گرمی میں اگر میں ان کے لیے ایسی سے دور نہیں ہوتا ہے، اگر میرے آپ کے سامنے کھڑے ہیں بیٹھے ہیں ہماری خوشی کو خوشی سمجھا ہے تو ہمارے لیے تو ہمیں کھڑا ہونا یا تاڑی بجانا کی بڑی بات نہیں ہے. اور ایک بات یاد رکھیں، میں اکثر ایک گزارش کرتا ہوں، وہ کان کیا جس میں خالی نہ ہو، وہ محفل کیا جس میں تالی نہ ہو. رب پہ دعائیں گے کہ بھائی موقع ملے تو بجاتے رہنا. جیتے رہو، بہت شکریہ. اگلی گزارش یہ کرنا چاہتا ہوں، ہمارے جناب محمد شفیق قریشی صاحب نے، جہانگیر صاحب نے، ہمارے بزرگ قابرین نے، بڑوں نے بڑی صحت انداز گفتگو فرمائی نان بھائی سلسل کے حوالے سے، نان بھائیوں کے مسائل کے حوالے سے، پریشانیوں کے حوالے سے، دکھوں کے حوالے سے. میں دو باتیں کر کے اجازت چاہوں گا، اس کے بعد انشاءاللہ تاریخ کو مقرر ہے تین، انہوں نے بات کرنی ہے. خان عبداللہ خان صاحب، پاشا صاحب، خواجہ خلیل سالار صاحب انشاءاللہ آپ کے ساتھ کھڑے ہو کے حلب کی صورتحال لیں گے، اس کے بعد انشاءاللہ دعا فرمائیں گے، لنگر کا انتظام ہے، لنگر بھی کریں گے. ایک دوست کو میں بھول گیا، بہت معافی چاہتا ہوں، بہت اچھا، بہت پیارا اور بہت پاکستان کے خوبصورت اور نایاب پیارے شہر جو صدا کے رہنے والا ہے، اس کا نام بھی عرفان خان توری ہے. میں چاہتا ہوں اس کی زیارت بہت ضروری ہے. عرفان خان توری کتنا ہے جی؟ یہ ہے، اس کے لیے بھی تالی ہونی چاہیے ہمارا بھائی، کتنا بہت شکریہ. اسی میں سوچ اچھا جی اچھا جی گزارش کر رہا تھا بھائی،
اللہ تعالیٰ نے کا کروڑ ہا عرب ہا خرب ہا لا محدود بار شکر گزار تھا رہوں گا کہ جس رحیم کریم مہربان ذات میں ہم پہ رحم کا کرم کا فضل کا ترس کا مہربانی کا معاملہ فرماتے ہوئے ہم سب کو یہاں پر اکٹھا فرمایا ایک بات کی میں پورے پنڈات سے تائید کروانا چاہوں گا جو از حد ضروری ہے قانونی طور پر بھی آئینی قانونی اخلاقی جرگے کے طور پر بھی ایک بجٹ کا ہوتا ہے دس بجٹ کا ہوتا ہے الیکشن کمیشن نے کو بنایا 2 لاکھ روپے انہوں نے دیے 30 لاکھ کا چھوٹی باؤنڈری نے دیا الیکشن کی رات کروانے کا تھے تم نہ ہے لو 3000 4000 تندور والوں کے حق میں ڈاک کٹاتے ہوئے 200 مزمر فتن کو وہ جناب بناتے ہیں بنا کے اس میں بندے کو ملا مقابلہ کرتے ہیں اور اکبر بلوچ کو بنا کر بند کمرے کے اندر حلف لے لیتے ہیں میں اس جمعے غفیر سے یہ سوال کرتا ہوں آیا آپ اس میدان میں پنڈال میں موجود ہیں کوئی گلی ملے میں سے دائیں بھائی سے اٹھا کر نہیں لائے کوئی اور بڑے تاجر کو نہیں لے کے آئے کوئی شیف آٹ کے مالک کو نہیں لے کے آئے آپ ہو جفا کر محنت کر اس بھائی کے ساتھ ہمارے تندور والے ریور باجورت بھائی ہیں وہی بیٹھے ہو نا بھائی وہی بات کریں گے کہ بتاؤ وہی بیٹھے ہو نا آپ صدر سجاد واسی کو مانتے ہو کیا اس جوان فرزند جناب جنگیر واسی کو کس کو مانتے ہو سرزین سبھی نظر نہ نہیں سرزین صدا نہیں سرزین سبھی بھائی کھڑے ہو کس کی تائید کرو ادھر میں کھڑے ہو کھڑے ہو کے تائید کرو آپ کا کہہ کے بتاؤ آپ کا کہہ کے پتا لگے دشمن کو یہ میدان میں کون حلف لیتا ہے کون آتا ہے کھڑے ہو کے بتاؤ کس کو مانتے ہو بھائی بھائی جنگیر مسیح کی تائید کر دیو سدا رسیم کی تائید کر دیو کر دیا بھائی کر دیا جزاکم اللہ خیر جزاکم اللہ خیر آپ کا بھائی میرا بھائی علی بھائی میرا بھائی علی بھائی میرا بھائی میرا بھائی تیرا بھائی میرا بھائی علی بھائی علی بھائی تیرا بھائی میرا بھائی نان بھائی کا بھائی نان بھائی کا بھائی علی بھائی بہت شکریہ شفیق قریشی صاحب فضل ربی صاحب پیارے بھائی اس کو کہتے ہیں ووٹ آف نو کانفیڈنس کا لینا جو چودھری شجاعت صاحب بھی پرائم منسٹر بنے پاکستان مسلم لیگ کے صدر بنے انہوں نے سرینا میں لوگوں کو بنایا ووٹ آف نو کانفیڈنس دے کے پریزیڈنٹ بنے آئین قانونی طور پر یہ آئین قانونی اس کی حیثیت اور اہمیت ہے زبانی کہنے سے نہیں ہوگی ان سارے مجمع نے آج جو الیکشن کمیشن اس کا اپنے مسترد کیا بھائی مسترد کیا کیا اور جناب صاحب بسوں کا مسترد کیا کیا ہے کی بات ہے 10 بجے کا تھا ہم نے 2-2 لاکھ روپیہ دیا ہے چھوٹی باندھ دی ہے میں نے کہا مانگ کے زکات چھین کے رکھ لیا جاتا ہے ایک بات کہیں گے کہ بھائی پیسے دیے ہیں مہربانی کرو اس کے حالات طیب روزی کے دے دو نہ دیے دوسرے دن مہمان ہو انشاءاللہ لے کر آئیں گے تمہیں دیں گے پیار کریں گے شاعر کیا کہتا ہے وفا کرو گے وفا کریں گے جفا کرو گے جفا کریں گے پیار کرو گے پیار کریں گے نفرت کرو گے نفرت کریں گے آپ نہیں ہیں تمہارے جیسے جیسا تم کرو گے جیسا ہم کرو ایسے تو ایسے سے یاد کچھ دوستوں کو سن آیا کہنے لگے پاپا تو نہیں پتا ہے علی بھائی میں کیا ہوا آنے والا تھوڑا ہم درخواست دیتی تو سا آئینی مطلب بھیجو گئی ہوں اس نے خلاف چھاپا مارسی پڑوس تو سا پکڑی گھڑی تھی اور میں اخلا میں بندیا سال 1965 دھڑے انشاءاللہ کمی پیشی اللہ معاف فرمائے 100 پجا پڑھے ہوئی ہے بڑی بیٹے چھنی برداشت کرنے ہیں یا سمی فوسی سمی عوامی کوئی ننگے نہیں جمع کی دے ہوئے کوئی تلنگے نہیں جمع کی دے ہوئے اے رجور عوامی ہوئے ساری داری اکی امیر کی میں پہنے پر کھڑے ہو جس کے حالات سے یہ بلسی کے بانے ہوئے اپنے حق کی پچھاننے اپنی جانی پچھاننے عزت دینا بھی پچھاننے عزت دینا بھی سوال سوال لے اور الحمدللہ حد تسا فرح پرایا اچھی دی ثابت کی دا انشاءاللہ اتی جس نہ کھلنے یا اسی بھی محسوس ہونا جس نہ کھلنے اسی بھی محسوس ہونا اس کا راستہ تو ہمنا تو گانا ہے وہ جیسا کرنا ہی ہوئے انشاءاللہ ٹھیک ہے جی کا ٹھیک ہے الحمدللہ اس کے بعد گزارش کر رہا تھا اللہ تعالیٰ کی ذات عالی کا کروڑھا عربھا کھربھا لا محدود بار شکر گزار ہوں جنگیر صاحب آپ کو بھی سردار عظیم صاحب آپ کو بھی سردار رضا صاحب حضرت ربیع صاحب صاحب جی ہمارے بانی میں سب بستے ہیں بڑے ہیں سارے دوست جب محفل ختم ہو جائے رات کو گھر جاؤ تو ضرور رب کی آگے سیدھا دیکھے
دور دھونا پھر شکرانے کے ضرور پڑھنا یا رجب کو کا مالک تو تھا تو ہے تو ہی رہے گا یہ لوگوں کے دلوں میں میں اکثر پہلا الیکشن لڑا 104 کروڑ سے لانے کا بھی اب کیا میں جب اسٹیج پہ کھڑا ہوا یہ باتیں کی تو میں رونے لگ پڑا میں نے کہا کسی کے ڈر سے نہیں رو رہا کسی کے خوف سے نہیں رو رہا اللہ کی شکر گزاری کے لیے یہ آنسو سچ میں نہیں بہتے ہیں تنہائی میں نہیں بہتے ہیں اس کے ڈر سے نہیں بہتے ہیں اس کے خوف سے نہیں بہتے ہیں وہ میری آپ کی شارک سے زیادہ قریب تھا قریب ہے قریب رہے گا ہمارے دلوں کی حال کا وہ بخوبی جانتا ہے وعدہ کرنے والا اللہ سے دو دو نفل صلاۃ و شکرانہ پڑھو گے اور کہو گے یا اللہ تو نے ہم پہ رحم کیا فضل کیا دس کیا مہربانی فرمائی ہمیں سب کو سے نوازا جاگیر صاحب آپ پر آپ کی ساری زندگی پڑھے نہ پڑھے ضرور وعدہ کرو پڑھنا بھائی اللہ خوش ہوں گے سارے معاملات آسان ہو جائیں گے پریشانی پریشانی نہیں غم کوئی غم نہیں ننگا نہیں ڈنگا کوئی ڈنگا نہیں سب ساروں کا سارا بڑوں کا بڑا وہ کریم ذات ہی ہے رہے گی اپنی بات کو ختم کرتے ہوئے سمیٹتے ہوئے کہتے ہیں یار زندہ صحبت باقی کے ساتھ باتیں ہوں گی گرمی بھی بہت زیادہ ہے انشاءاللہ بات کو کلوز کرتے ہیں جیسے چاچی بھائی نے باتیں کی آپ لوگوں نے تائید کی آج کے بعد ہم نے چاہا دو سال کے لیے آپ کا منتخب پریزیڈنٹ جہانگیر عباسی اور اس کی ساری کابینہ ہے کھٹنا پور پہ اس کا آفس ہوگا اس کا سب آفس اس اپنا نیترا روڈ کے پر ہوگا میرا دفتر آپ سب لوگوں کے لیے شب و روز موجود تھا موجود ہے حاضر تھا حاضر ہے حاضر رہے گا آپ کی دن کی ڈیوٹی ہو رات کی ڈیوٹی ہو پولیس کی ڈیوٹی ہو پولیس کی ڈیوٹی ہو اچھا کی ڈیوٹی ہو ملک کی ڈیوٹی ہو مالک سے معاملہ ہو کردار سے معاملہ ہو کوئی مسئلہ ہو انشاءاللہ یہ خادم روڈ پہ بیٹھا تھا بیٹھا ہے خدمت کا شوق رکھتا تھا رکھتا ہوں رکھتا رہوں گا ہر وقت میرے دروازے آپ تمام بھائیوں کے لیے کھلے تھے کھلے ہیں کھلے رہیں گے انشاءاللہ اور انشاءاللہ آپ کی یونین کا آفس بہت جلد کھنا پور تبریک پلازے میں سب ایسے ہی ہے نا کیا عمل میں آ جائے گا دوست وہاں موجود ہوں گے خدمت کے لیے 24 گھنٹے وہ جو گوشا ہوں گے ایک بات میں بھول گیا بھی بھولنے آ رہی ہے چودھری کاشف صاحب ہمارے مرکزی تنظیم تاجران پاکستان کے صدر ہیں ہمارا دھڑا جنوا سسٹم سرکال اس کے ساتھ ہے جس کے ساتھ ہو تو موت تک رہنی چاہیے کل اتھے مزہ نہیں کرنا چنگا آیا مزہ آیا سے نہ لیا اس نے بہت معافی کے ساتھ ابھی بھی کہا کہ لائف کہتے ہیں تو کہتے ہیں میری کال چلائیں میں دوستوں سے معافی چاہتا ہوں آپ کی مبارک بات کے لیے انشاءاللہ اس کو میں خود لے کر دفتر میں آؤں گا گلے میں ہار پہناؤں گا وہ اپنے ہاتھ سے مبارک بات دے گا اور ساری تعظیم کون کون پاکستان پورے کو دیکھ رہے ہیں انشاءاللہ خدا شاہد دو کر کے چھٹی جاتا ہوں میرے بھائی جیسے بھائی نے کہا کہ میڈیکل کے حوالے سے بلڈ گروپ کے حوالے سے ایمبولینس کے حوالے سے اور معاملات انہوں نے کھائے میرے دل کا شوق ہے کہ وہ نہیں ہے ان کا شوق ہے میرا رب نے مجھ پہ رحم کرم فضل دس کا معاملہ فرمایا میں نے اس سے قبل بھی آج سے کچھ عرصہ پہلے ہر سال میں بزرگیا قرآن دازی دو بندوں کا اللہ پاک قرآن دازی پہ عمرے پہ بھیجتا ہے میں نے ایک عمرے کے ٹکٹ کے لیے ایک بس ماسک بھائیوں کے لیے رکھا شاہ شفیق صاحب دوسرے دوست گواہ ہوں میں نے دوستوں کو بتایا کہ یار آپ آؤ یہ پکس میں جس میں نام ڈالو جس کا نام لوگ نکل گیا دونوں عمرے پہ جائیں گے اللہ کی شان ٹوٹل پانچ بندے آئے نہیں آ سکے انشاءاللہ ہر سال میرے رب نے چاہا زندگی نے وفا کی رب نے رحم کیا رب نے کرم کیا رب نے دس کیا رب نے مہربانی کی تو میں آپ سے ایک بھی کیا ہے دس بھی بڑھتا ہے اس سے وضع کرتا ہوں ہر سال دو بندے اسلام آباد نان بھائی سویشن کے نظریہ کی آزادی عمرے پہ اللہ نے چاہا پھینچے گئے انشاءاللہ تھوڑی اور تالیاں دینا میرا بیٹھا گڑھ چور انشاءاللہ زندگی رہی تو بتائیں انشاءاللہ اللہ کریم چاہ جان زندہ صحبت باقی زندگی رہی میں ایک بار پھر سٹیج پہ بیٹھے ہوئے جتنے بھی میرے بھائی ہماری ایک چھوٹی سی دعا میسج میں تشریف لے کے آئے اللہ جانتا ہے ایک مصروفیات ہے عزت کمال پاشا صاحب کو ساری دنیا جانتی تھی جانتی ہے جانتی رہے گی ایک درخواست میں سے کرتا ہوں بڑے با عیون بڑے با جرات بڑے جاندار باپ کا بیٹا ہے ہاتھ دیر کو موت تک چھوڑتا نہیں ہے اسی طرح کے ساتھ جو صرف اندوز لوگ ہیں خان ہاؤس اور پنڈی والے ان کی بھی ایک بہت بڑی یہ بہت بڑی بات مشہور ہے یہ کسی کو ہاتھ پکڑاتے نہیں ہے کسی کا پکڑتے نہیں ہے پکڑنے تو موت کی تختے تک اور موت کی کندھوں تک اس سے سستی ہو تو موت کی کندھوں تک کرتے ہیں دشمنی ہو تو وہ بھی موت
موت کی کندھوں تک کرتے ہیں تو میں ان کا بے حد مشکور ممنون مسرور ہوں میرے لیے یہ وزیر پاکستان بھی ہے یہ صدر پاکستان بھی ہے یہ ہمارے ایم این اے بھی ہے یہ ہمارے ایم بی اے بھی ہے کہ ہمارے سروں کا تاج ہے تاج ہے تاج رہیں گے ان کے ساتھ اللہ نے آج سب کچھ فرمایا خواجہ خلیل سالار صاحب میں نے آپ سے پہلے گزارش کی تاجوں کے دکھ ہو سکھ ہو غم ہو خوشی ہو تکلیف ہو پریشانی ہو ایڈمنسٹریشن سے کسی سے پوچھ لو کہ وہ کون کون یار ملا لو کیا بات کرنے والے کا ہے خواجہ خلیل سالار تھا ہے اور ہے ہمارے ساتھ بھی رکھا ہو انہوں نے بھی سجاد باسی بڑا چلنا چلنا سے آئے بھی اسی آفت آتے ہیں اسی آفت آتے ہیں یہ جب ملنے بھی بند کرنے تھے سیلنٹ کرنے یہ دنیا کرنے نہیں سارا بابا جو چھٹی کا میں ریکٹ اس طرح آیا چلو خیر ہی پہ گلنے اللہ سے راضی دلے آخری شیئر کیا کہ انشاءاللہ اجازت چاہتا ہوں خان ہاؤس اور سی ڈی ایف پرائز فیڈریشن کا ساتھ دو یا نہ دو خان ہاؤس کیا سی ڈی ایف پرائز فیڈریشن کا ساتھ دو یا نہ دو ہم گلہ نہیں کرتے خزاں کے موسموں میں پھول کھلا نہیں کرتے مٹا دو سب خاک میں پر یاد رکھنا خان عبداللہ خان عزت جمال پاشا خواجہ خلیل سلار جیسے بھائی زندگی میں دوبارہ ملا نہیں اور یہی شعر میرا شفیق قریشی کے لیے ہے اس کے ساتھ پوری ٹیم کے لیے ہے عباسی صاحب کے لیے سردار عظیم کے لیے سردار مشتاق کے لیے دین قریشی کے لیے ان تمام دوستوں کے لیے قریشی صاحب کے لیے معافی چاہتے ہیں سب سے پہلے اللہ سے ڈرنے والا ہونا چاہیے دوسرا اللہ کے آگے جھکنے والا ہونا چاہیے تیسرا اللہ سے مانگنے والا ہونا چاہیے چوتھا میدان میں کھڑا ہو کر آنکھ میں آنکھ ڈال کر بات کرنے والا بات جرت ہونا چاہیے رب نے جو آپ جو ساتھی دیے ہیں یہ بات غیرت بھی ہے بات جرت بھی ہے رب کے آگے جھکنے والے بھی ہیں جو بجرت بات بھی کر سکتے ہیں ایسا ہے یا نہیں بھائی آج بات مار ہو گئی ہے تو چار ننگے نہ لو ان لٹا شٹا لیا ہو مشینہ شینہ چاہیے ہو تو بھی پیار دبائے تو رب نے بریک نہ مار ایسی گل نہیں ان شاء اللہ اس تو پہلے بھی ویلیو بھی پا رہے ہیں بہت شکریہ بہت مہربانی وقت کی قلت ہے ایک بار پھر تمام ساتھیوں عزیز نے مہمان کا بے حد شکر گزار ہوں انشاءاللہ اور اپنے فائیو نیوز کا دوسرے جو ہمارے چینلز کے یوٹیوبز کے دوسرے سوشل میڈیا کے دوستوں کا بے حد شکر گزار ہوں اللہ تعالیٰ سب کی جان جوانی میں عمر میں رزق میں روزی میں ایمان میں اللہ بہت برکت عطا فرمائے اس کے بعد ایک مقرر پر بھائی نے بلانا ہے اس کے بعد قلعہ برداری کی تقریب اس کے بعد دعا کی سواد ٹھیک ہے ویسے ہی نا بھائی تدبیر ختم کرتے ہیں لنگر کے پروگرام بہت شکریہ بہت شکریہ